معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس آشی کوان نے کہا ہے کہ نواز شریف کے لیے دعا گو ہیں کہ جلد صحت یاب ہو کر وطن واپس لوٹیں تاکہ قانون کا سامنا کر سکیں۔ مزید کہا کہ وزیراعظم نے انسانیت اور قانون کی بالادستی کی روشن مثال قائم کی ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی اطلاعات و نشریات فردوس آشی کوان نے ٹویٹ پیغام میں کہا کہ نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہیں، بیرون ملک خیریت سے جائیں، جلد صحت مند ہوں تاکہ واپس آ کر قانون کا سامنا کر سکیں۔ فردوس آشی کوان نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان نے اپنے طرز عمل سے انسانیت اور قانون کی بالادستی کی ایک روشن مثال قائم کی ہے۔ فردوس آشی کوان نے مزید کہا کہ عمران خان کو ہرانے کی کوشش کرنے والے ہمیشہ ان سے ہارے ہیں، آئندہ بھی ہاریں گے۔ ایک طرف مافیا ہے تو دوسری جانب عمران خان کی قیادت میں عوام ہے۔ معاون خصوصی کہتی ہیں کہ وزیراعظم ملکی ترقی اور عوامی خوشحالی کے مشن پر کاربند ہیں، جلد عوامی ریلیف کے لیے بڑے ایکشن سامنے آئیں گے، معیشت کی بحالی کے ساتھ ساتھ عوام کے لیے بھی آسانیاں بڑھتی جائیں گی۔